السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونستعينه ونستغفره. قال الله تبارك وتعالى بما خلقت في الأرض ليلة ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقال النبي عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فهذا سامي Sadri Mahdur gibi dedi ki Cenab-ı Hakk'ın yaklaşık Allah Mahmud Bey'in Hazretleri'ne yaptı. Allah siz kayatı sınırın Ahmet'i bir zilki çınarın Rabi Baba çubuken halkı rahmet tahsil şahsızlığı mevcut bir tahsili tahlicat ve zilatı mevcut maksat şu yeni ziyaretli madrasa tahtı kuran ve hizmet iftidat bağayda ağlar Gerçi yetki o İmam Salman'ın için şerha mehnet kurmuş, kuşiş kurmuş, or dövete kamrı pahalı yağdırız ya tahmin kurmuş, alak şu ahlak kurmuş muhtar kiçerdi. Mager çünkü ye bıştı çinke hi dur daraz, içi vası zöyhi vasaylo, nişan mahrum, or içi samra, çadiyat, alak ziyade, yete bağat tanış gibi زراعت اس کے بھی تعلیم اس کے بھی ملازمت اس کے بھی کاروبار اس کے بھی پرتھانی سے یہ بچتی لاچار بے غربت سے فقر ہاں گھر شکار مگر باوجود کی توحید و سنت کی آواز جو دروازہ اور ان کی یہ جب رہتی جو کشمیر کے نگرانی اندر سرکار کے اندر یہ تے پانی عبادات پانی دعوت تعلیم و تربیت جاری تھوت اور آج یہ اک بوڑ قدم تلمت کہ نیرو ون پہ ام تنگ تنگ دستی مز نبر اور لاگو پن نو نسل کتاب و سنت کس تعلیم خطر اور بالخصوص تحفظ القرآن الحمد للہ وچ تقریباً پنچہ بچے محمد اردش شاید حفظ خطر اور اخ استاد حافظ عالم دین من یہ خدمات موجود مگر یہ حساب یہ ادار وچ یہ بالکل ان شاء اللہ سٹیجس پہ یہ ون خدمت ضرورت یہ اور خان ضرورت یوت بچہ ہکن یہ دودھ باش اختیار کرنس اوتان معذور دہلیل یا صبح شام کلاس پہ اور مقبی بچے یوتام اور کھسے ام کنت اہل خارن صاحب سروت تمہن اللہ تعالیٰ ہن پن انعامات اقرامات کرم تمہن پہ یہ مٹ سپدان کہ تم پکن برو اور حسب عادت اتھ کن تم خارق سری پہلو مختلف وقتن من اپنا تم کر پیسار مظاہر اور تحفظ القرآن الحدیث دم پور بلکہ امی پش اتھے کن کچرس وسعت تو استاد ترخا من کیسا برداشت کر تم پنہ مٹ اور اللہ تعالیٰ کر وما تقدم لأنفسكم من خير تجدوه عند الله كيسا تو رب قائنا سيد واجب پیش کریو اللہ تعالی سے نبی تم خود بہتر تو یہ جو کامیابی ہوتا سودا یہ تجارت رابحہ یہ نفع بخش تجارت یہ اس کو چھوٹی کوئی دسٹیز ہے بڑھ نہ نقصان نہ خسار لہذا جی میں سبیل کر صدر محترم سی طرف دی جماعت کی طرف دی پنے علمانی طرف دی یہ تین باشندگان طرف دی اگر مساج انتظامیہ پن درسگاہ پن مسجد من دے کھانا جمعہ یم خطر مختص کر یا یم صاحب سروت یم بستی علاقہ دشن کھور یم ضلع تم کر ڈائریکٹ ضلع نظم تحت یمن سر دست تعاون اگر وادی مختلف اطرافن من مرکزی جمعیت اہل جموں کشمیر کی وساطت سے یہ تم دیب یمن برہ کن دامے درمے قدمے سکھنے معاملہ کرنے خطر یہ پن اکاؤنٹ نمبر تھی جاری کورمت ونکس آن لائن ٹرانسفر ایزی آسان اور اخ انسان ہکان پنہ گری پنس کٹس من پنہ بستر پہ کہ اللہ تعالیٰ سمجھ من اور رب کائنات سے امہ ذریعہ کتیا مسائل کتیا غم کسا پریشانی دور کر اور کتیا دادن اللہ تعالیٰ
شفا دیوان تو یہ بن اکاؤنٹ نمبر 06 42 00 01 00 00 33 94 06 42 04 01 00 00 33 94. یہ چھ اکاؤنٹ اور یہ پائک انشاء اللہ سکرینس پہ تھی تو اس کا رقم بھی ہے تو کر بار پور یہ مرسی تاور پیش ایک بری بھی یا بچتی مبارک کران یہ کین والدین مبارک کران یہ وہ پانی بچ یا ادارہ بسوس اور اس مبارک کران یہ کین استاد یہ کین کار ارکان ہر صدر اور مقامی یہ بن یونٹ یہ بچ مبارک کران تو اس سال مطلب تھا سوس مبارک کران یہ بول کر بول اس پر زرن اس مسجد مبارک کران مرتی جی قیادت سے مبارک کران کہ یہ خبر کی پروگرام جو ہے اور یہ سے اللہ تعالی وہ ملت اس واری ہزار واری اخر تعالی اور اشرف تعالی دعوت چاوان اور ہدایت تیر احسان کی پانی رحمت دروازہ اس کے لیے یاترا ہے اللہ تعالی جی کے ساتھ جاتا ہوں بھی اور میرے دنیا کو بنا ہوا حضرت نبی صلی اللہ ہمارے بتا رہا ہے خیر خان محمد و علیہ وصحبه اجمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.